अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहा है। करोड़ हा दरूद आकाए दो जहां नबी मेहरबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। आज की रात इंतहाई बाबरकत रात है और आइए इस बाबरकत रात के मौका पर अल्लाह रब्बुल इज्जत की हुजूर गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा कर दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें आसानियां अता कर दे और आसानियां बांटने की तौफीक अता फरमा दे। जो स्टोरी मैं रात के इस पहर आपके साथ शेयर करना जा रहा हूं, मैं बहुत दिल गिरफ्ता हूं। और जब ये विजुअल्स मेरी निगाह से गुजरे तो यकीन कीजिए कि मैंने दिल पकड़ लिया कि खातून है जो अपने शौहर के हमरा लाहौर के सबसे ज्यादा क्राउडेड बाजार, जो बहुत गुंजार आबाद बाजार होता है, जहां पर तिल धरने की जगह नहीं होती है, जहां कांधे से कांधा मिला के बड़ा फंस के लोग गुजर रहे होते हैं, वहां एक खातून है भरे बाजार में अपने शौहर के हमरा मौजूद है और नामहरम मर्दों ने उस औरत को घेर रखा है। उस औरत के सर से चादर उतार ली गई है और उसको धमकी दी जा रही है कि तुम्हें कत्ल कर दिया जाएगा, हम तुम्हारा सर तन से जुदा कर देंगे। और फिर उस शौहर से निकाहनामा मांगा जा रहा है कि प्रूफ क्या है कि आप दोनों शादीशुदा हैं। और इल्जाम क्या है उस औरत के ऊपर कि उस औरत ने लिबास ऐसा पहना हुआ था जो एक अरेबिक ब्रांड का था, उस पर अरबी में कुछ लिखा हुआ था। क्या लिखा हुआ था वो भी मैं आपको बताऊंगा। और कहा यह गया कि अरेबिक में जो कुछ लिखा हुआ है ये तौहीन कुरान की गई है, तौहीन मजहब की गई है और ब्लास्फेमी के चार्जेस के ऊपर हमें बहुत सवाब होगा और हम पर लाजिम है कि हम इस औरत को मौत के घाट उतार दें, इसका सर तन से जुदा कर दें। और फिर फरते जज्बात में लोग नारे भी बुलंद कर रहे हैं, गुस्ताखे नबी की एक सजा सर तन से जुदा। बेशक इस पे कोई शक नहीं है, जब तक ना कटमरू खादा बथा की हुर्मत पे खुदा शाहिद है कामिल मेरा ईमा हो नहीं सकता। मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है, इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। ईमा नामुकम्मल नहीं, सब कुछ नामुकम्मल है। मैं, मेरे आबा व अजदाद, मेरी आने वाली नस्लें सब आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान। मैं सदके या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस पे कोई दो राय नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अकीदत से बढ़कर कोई चीज हो ही नहीं सकती। मैं, मेरे आल, मेरे अजदाद, मेरा सब कुर्बान आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। लेकिन खवातीन को जो एहतराम हमारे मजहब ने दिया है और फिर ये जाने बगैर के उस खातून ने जो पहन रखा है उसके ऊपर अरबिक में जो लिखा हुआ है, अरबी एक जबान है, अरबी एक लैंग्वेज है। अरबी में लिखे होने का मतलब ये नहीं है कि खुदा न खास्ता उस पर कुरान करीम तहरीर किया हुआ है या खुदा न खास्ता उस पर गुस्ताखे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुई हुई है। जो फरते जज्बात में नारे लगा रहे हैं उन्होंने ये भी नहीं सोचा कि हो सकता है ये खातून और उसका शौहर हमसे ज्यादा मुत्तकी हो, ये अल्लाह ताला के हमसे ज्यादा करीब हो, ये भी नहीं सोचा। उसको बेपर्दा किया गया, उसको कहा जाता रहा। उसका शौहर मजबूरन ये कह रहा था कि हम एक साइड पे होते हैं, अबाया खरीद लेते हैं, हम इस शर्ट को उतार के इसकी जगह अबाया, हम कपड़े, मैं अपनी जो बेगम है उसकी जो अहलिया थी उसको कहा कि मैं इनके कपड़े तब्दील करा देता हूं, खुदा का वास्ता है, हाथ जोड़कर दस्त बस्ता गुजारिश करता रहा कि हमें माफ कर दो, हमें जाने दो, गलती हो गई है। लेकिन उसको नहीं जाने दिया गया। लोग इकट्ठे हो गए और नारे लगाते रहे कि गुस्ताखे नबी की एक सजा सरतन से जुदा। और कहा जाता रहा, उस औरत को सामने खड़े होकर बड़ी बड़ी दाढ़ियों वाले कह रहे हैं कि हम तुम्हें बंदूक से उड़ा देंगे, तुम्हें गोली से उड़ा देंगे। और यकीन कीजिए कि मौके पर जो एएसपी मॉडल टाउन है, इनका नाम है सैयदा शेरबानो नकवी। मैं ये वीडियो आपके साथ शेयर करूंगा। सैयदा शेरबानो नकवी ने बड़ी मेजोरिटी का मुजाहिरा किया है, बड़ी होशमंदी का मुजाहिरा किया है, बड़ी दलेरी का मुजाहिरा किया है। और इस एक सैयदा शेरबानो नकवी खातून एएसपी ने भरे मजमे के अंदर खड़े होकर जो खिताब किया वो यकीनन काबिल सताइश है। और एसएचओ इचरा बिलाल के थाने के अंदर भी एक वीडियो सामने आई और अल्टीमेटली कुछ लोगों ने इस खातून से माफी भी मंगवाई। हत्ता कि माफी उन लोगों को मांगनी चाहिए थी जिन्होंने इस खातून को हरासा किया भरे बाजार के अंदर। अच्छा, मैं ये स्टोरी आपके साथ शेयर करूंगा, मैं ये वीडियो भी आपको दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना हरगिज ना भूलिएगा, इससे हमारा मैसेज तक पहुंचेगा। और अगर बेल आइकन प्रेस करेंगे तो ऐसी बहुत सारी वीडियोस आपकी निगाह से गुजरती रहेगी। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूं कि जो वीडियो मैंने देखी सबसे पहले, उसमें एएसपी सैयदा शेरबानो नकवी साहिबा एक भरे मजमे से मुखातिब हैं लाहौर के इशरा बाजार में और उनसे कह रही है कि देखिए, हमारी मौजूदगी में कोई ऐसा इंसिडेंट इससे पहले पेश नहीं आया। हम 3 ब्लास्फेमी के इस तरह के इंसिडेंट्स रिपोर्ट होने के बाद उस पर एक्शन ले चुके हैं
آپ کو ہم پر یقین ہونا چاہیے، پولیس ہے، ہم آپ کے جان و مال کے تحفظ کو یقینی بنائیں گے، ہم آپ جو کہہ رہے ہیں آپ کی شکایات کو، آپ کی گریونسز کو دور بھی کریں گے، ہم پر یقین رکھیے۔ اس کے بعد سیدہ شہربانو نقوی صاحبہ ایک دکان میں جہاں وہ خاتون موجود تھی اور اپنی جان بچا کے وہاں پر تھی، اور اس کو پولیس نے گھیرا ہوا ہے۔ آپ یقین کیجئے کہ پولیس کا حصار ہے، ڈولفن پولیس ہے، خواتین کانسٹیبلز موجود ہیں، مرد کانسٹیبلز موجود ہیں، پولیس کی بھاری نفری ہے، اور اتنی بڑی تعداد میں لوگ کھڑے ہوئے ہیں کہ اگر پولیس وہاں پر نہ ہو تو خاتون جان سے چلی جائے، اور جانے کے بعد یعنی خاتون کو مار دیا جاتا اور اس کے بعد وہ نعرے بلند ہوتے رہتے۔ اچھا، یہ شہربانو نقوی صاحبہ جاتی ہیں اس دکان کے اندر، اس خاتون کے سر پر چادر ڈالتی ہیں اور بڑی بہادری سے پورے مجمع کے اندر سے جناب اس خاتون کو بڑی حفاظت کے ساتھ اپنی گاڑی میں ڈالتی ہیں اور تھانے لے جاتی ہیں۔ ساتھ ہی کچھ جو وہاں مولوی حضرات تھے، علماء حضرات تھے، وہ بھی ساتھ جاتے ہیں۔ اس سارے معاملے کو انویسٹیگیٹ کیا جاتا ہے۔ جب انویسٹیگیٹ ہوتا ہے یہ معاملہ تو پتہ چلتا ہے کہ ایک برانڈ ہے، عربک برانڈ ہے، شالک ریاض، یعنی ریاض کا جو ہے وہ کو برانڈ ہے، یہ سعودی عربیہ کا ایک شہر ہے، دارالحکومت ہے، اور وہاں پہ ایک برانڈ ہے شالک نام کا۔ اس برانڈ کی یہ پرنٹڈ جو ہے وہ قمیض تھی، اور اس کے اوپر حلواتو لکھا ہوا تھا عربک کے اندر، حلواتو، جس کا مطلب عربک میں ہوتا ہے بیوٹیفل، خوبصورت۔ اور اسی طرح کی جو عربی رسم الخط ہے اس میں کچھ الفاظ لکھے ہوئے تھے۔ جب وہاں پر موجود لوگوں نے، مطلب اتنی قریب سے لوگ دیکھتے ہیں خواتین کو، بڑا لگتا ہے اسکین کر کے انہوں نے دیکھا اور پتہ نہیں کہاں سے کوئی عربی ڈھونڈ لی، اور پھر ہماری جو ہے وہ جہالت کے اوپر بھی تو ماتم کیجئے کہ ہم قرآن کریم فرقان حمید پڑھتے نہیں ہیں، بلکہ ہم اس کو غلاف چڑھا کے تو اوپر کسی طاق میں سجا دیتے ہیں۔ اگر ہمارے ہاں یہ رواج فروغ پا جائے کہ ہم نے قرآن کریم کو تفسیر کے ساتھ، ترجمے کے ساتھ پڑھنا ہے، عربی کو سمجھنا ہے، اگر واقعی ہم عربی پڑھنا چاہتے ہیں تو سمجھ کے پڑھیں۔ عربی ایک زبان ہے، عربی کا مطلب قرآن پاک نہیں ہے، قرآن پاک عربی میں لکھا گیا ہے، ہماری عقیدت ہے، عربک لینگویج ہے، اس لینگویج کے اندر کچھ چیزیں لکھی ہوئی ہیں، اور اس برانڈ کیونکہ عربک برانڈ ہے، اگر وہ پاکستان کا برانڈ ہوتا اردو میں کچھ لکھ دیتے، سندھی میں کچھ لکھ دیتے، پشتو میں کچھ لکھ دیتے، وہ عربک برانڈ ہے، عربی کے رسم الخط کے اندر، عربک رسم الخط میں انہوں نے کچھ لکھا ہوا ہے، اور اس کا مطلب یہ سمجھ نکالا آپ نے کہ قرآن پاک لکھا ہوا ہے اور قرآن کریم کی توہین ہو رہی۔ اچھا، موقع پر پہنچے جناب، ان کے بڑوں کو بھی بلایا گیا، خاتون کا سٹیٹمنٹ بھی سامنے آ گیا۔ میں چاہتا ہوں کہ ذرا کوئکلی آپ کے سامنے ویڈیو رکھوں کہ اس ویڈیو میں کیا دیکھا جا سکتا ہے، ذرا ویڈیو دیکھیے۔ 1 سال سے ہم لوگ ادھر ڈی ایس پی کے طور پہ سرو کر رہے ہیں، کسی کو کوئی شکایت نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ پاکستان علماء کونسل لاہور اچرا میں خاتون کے لباس پر عربی کے الفاظ کی وجہ سے اس کو ہراساں کرنے کی شدید مذمت کرتی ہے۔ اس واقعے پر اچرا پولیس کی کوشش قابل تعریف ہے، لیکن خاتون سے معافی کا کہنا بلا جواز ہے۔ معافی تو ہراساں کرنے والوں کو مانگنی چاہیے تھی، بالکل درست بات ہے، کیونکہ اس خاتون سے بھی معافی منگوائی گئی ہے۔ اچھا، اب یہ خاتون جو تھانے میں موجود تھی، ان کا سٹیٹمنٹ بھی ریکارڈ کیا گیا، جو معافی جہاں پر لی گئی ہے۔ وہ کہہ رہی ہے کہ یہ کرتا میں نے ڈیزائن سمجھ کر لیا، یا ظاہر ہے ڈیزائن تھا، یہ جو کچھ ہے وہ لا علمی میں ہوا، میں معذرت کرتی ہوں، آئندہ یہ لباس کبھی زیب تن نہیں کروں گی، نہیں پہنوں گی۔ میرا تعلق، کہتی ہے، کہ اہل سنت والجماعت سے ہے، اور میرے سسر حافظ قرآن ہیں، ہم ایک دینی فیملی سے بلانگ کرتے ہیں۔ بہت دکھ ہوا ان تمام تر ویژولز کو دیکھ کے، انتہائی تکلیف دہ مناظر ہیں۔ یہ جو ریلیجس انٹالرنس اور ایکسٹریمزم ہمارے یہاں فروغ پاتا جا رہا ہے، اس پر روک لگانی پڑے گی، یقین کیجیے، اور لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا پڑے گا، سوائے اس کے کہ کھوکھلے نعرے لگائے، غلام ہے، رسول کے غلام ہے، بے شک غلام ابن غلام ہے، لیکن خالی یہ کہنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ جو آقا نامدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مطہرہ ہے نا، اس پہ عمل کرنا پڑے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق چلنا پڑے گا۔ خاتون ہے، خاتون کی عزت ہم پر لازم ہے، اور آپ نے بھرے مجمع میں اس کو رسوا کر دیا، اس پہ کیا ہوگا؟ اس کا کتنا گناہ ہوگا؟ تو اپنے گناہوں سے توبہ کیجئے، معافی مانگیے، اور خدا کا واسطہ ہے اس ریلیجس انٹالرنس کو کم کرنے کے لیے، منیمائز کرنے کے لیے، اور اس میں بھی جو طاقتور حلقے ہیں نا ہمارے ہاں، ان کا بڑا ہاتھ ہے۔ ملٹری تھرو اسلامائزیشن کا نعرہ لگا کے بھی ہم نے بہت سے لوگوں کے ہاتھوں کو بہت مضبوط کر دیا ہے۔ جو اوپینین میکرز ہیں، میں ان سے ریکویسٹ کروں گا، ویسے تو یہاں پر اوپینین میکرز بھی کیا کریں، ڈیبیٹ کا کلچر ہی نہیں ہے، بات کرنے والے کا گلا گھونٹ دیا جاتا ہے۔ تو میں اوپینین میکر سے کہوں گا، اساتذہ سے کہوں گا، علماء کرام سے کہوں گا، جب آپ منبر پہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں تو لوگوں کی ذہن سازی جہاں ہو رہی ہوتی ہے، وہی ان کی تعلیم کیجئے، ان کو تربیت کیجئے، ان کو بتائیے، ان کو سکھائیے
اس طرح کی ایکٹیویٹیز آرگنائز کریں جس میں قرآن پاک کو ترجمے اور تفسیر کے ساتھ پڑھنے کا کلچر فروغ پائے، تو انشاءاللہ اس طرح کی چیزیں نہیں ہوں گی. آئی ہوپ کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آئے تو لائک اور شیئر کرنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئیکن پریس کر دیجیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے. اللہ تعالی ہمیں آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.